बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। शहबाज शरीफ इस वक्त लंदन पहुंच चुके हैं और पाकिस्तान के वजीर आज़म पाकिस्तान की अदालतों से सज़ा याफ्ता और पाकिस्तान से मफरूर एक इश्तिहारी से अब मुल्क कैसे चलाना है और मुल्क के अहम तरीन फैसले कैसे करने हैं, इस हवाले से कुछ हिदायत लेने गए हैं। एक जानिब तो ये मामला किस तरह से लीगली इनके गले पड़ेगा, इस पर बात करेंगे, लेकिन वहीं दूसरी जानिब आज नवाज शरीफ ने सारी की सारी जिम्मेदारी पाकिस्तान के मुख्तदर हलकों पर डालने का हतमी फैसला कर लिया है। नया आर्मी चीफ कौन होगा? क्या इस मामले में कप्तान और मुख्तदर हलकों की डील हो चुकी है? फजलुर रहमान किस तरह अब आपे से बाहर होते जा रहे हैं? उन्हें समझ नहीं आ रही कि अब करना क्या है। ये सब इधर उधर टकरे मारने के फेज में आ चुके हैं और फजलुर रहमान के हवाले से कुछ बड़ी दिलचस्प बातें हैं, जबकि जनरल फैज हमीद इस वक्त रेडार पर आ चुके हैं और ये सारी की सारी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स बहुत तेजी से हो रही हैं, बहुत तेजी से मामलात बदल रहे हैं, बहुत तेजी से चीजों में तब्दीलियां आ रही हैं। इन सारी खबरों को अब एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। नाज़रीन कराम, सबसे पहले तो आपको पता है कि एहसन इकबाल ने एक स्टेटमेंट दी थी। ये उसी सिलसिले की कड़ी है जो सिलसिला शुरू होने वाला है। ये उसका ग्राउंड सेट किया जा रहा है कि जी जहर हम खाएं, हलवा इमरान खान खाए। आज उन्होंने फिर एक मर्तबा एक स्टेटमेंट दी है जो कि बड़ी वाज़ेह है कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। शहबाज ग्रुप कहता है कि अगली आर्मी चीफ की तैनाती या फिर एक्सटेंशन का फैसला शहबाज शरीफ करेंगे, लेकिन नवाज शरीफ की मुशावरत से। नवाज ग्रुप के रहनुमा आकर कहते हैं कि एक्सटेंशन देना जमहूरियत के साथ जुल्म होगा, ये होगा वो होगा, यानी एक डिसएग्रीमेंट तो है। लेकिन इस वक्त मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा है कि ये तय करना होगा कि मुल्क में बालादस्ती आइन को हासिल है या चंद तबकों को। कौन रेडार पर आया, किस पर ये बात हो रही है, ये आप मुझसे ज्यादा बेहतर समझ रहे होंगे। फिर ये कहते हैं कि जब तक ये मामला हल नहीं होगा तब तक मसला हल नहीं होगा। अब इस मसले के हल का जो ख्याल इन्हें आया है, शुक्र है वो इनके ज़हन में आ चुका है। फिर इन्होंने कहा कि मईशत कारीगर और मजबूत नहीं होगी तब तक पाकिस्तान मजबूत नहीं होगा। पाकिस्तान की बैलेट और वोट की तहरीक को अयूब खान ने रास्ते से हटाया। अताउल्लाह मेंगल सियासी दानाई का समंदर थे। उनके हवाले से एक रेफरेंस में ये शिरकत कर रहे थे, कॉन्फ्रेंस में ये शिरकत कर रहे थे, तो उन्होंने इन पर भी बहुत सी बातें की। तेल की सब्सिडी की बात की, IMF के प्रोग्राम पर, इमरान खान पर, हर चीज पर बात करने की कोशिश की। लेकिन अब इन्होंने ये कहा है कि इस वक्त जो डिसाइडेड करने वाला मामला है, जिस चीज को हमने डिसाइड करना है और हंगामी बुनियादों पर जिस मामले को हमें एड्रेस करना है, वो यही है कि चंद तबकों को बालादस्ती हासिल है या आइन को। एक जानिब ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी जानिब हुकूमत ऐसा लग रहा है कि वो डट चुकी है। और अब तक जब ये रिपोर्ट्स पहुंची कि इमरान खान की कुछ मुलाकातें हुई हैं और अब मामलात और मुल्क को एक सियासी हाल की जानिब ले जाने की कोशिशें बहुत तेज कर दी गई हैं, तो अब ऐसे मौके पर औसान खता होते जा रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो कि अपने इलाके में अब अली अमीन गंडापुर भी वहीं पर हैं और ये वहां से ऑलमोस्ट इनकी पॉलिटिक्स खत्म हो चुकी है। लास्ट नेल इन कॉफिन साबित हुआ है उनका जो लास्ट एडवेंचर था। लेकिन उनका जरा ये बयान सुन लें। ये भी कह रहे हैं कि अब तैनाती का फैसला इमरान खान ने नहीं बल्कि वजीर आजम करेंगे। सुने मौलाना क्या कह रहे हैं। हमारा वास्ता है, लेकिन इंशाअल्लाह इस फितने का सर हम कुचल चुके हैं। हाँ, अब मैं उनको यहीं से पैगाम देना चाहता हूँ कि अब आपकी हुकूमत दोबारा नहीं। अब कहता है कि आर्मी चीफ तुम्हारी मर्जी करेगी तो तेरी मर्जी का बनेगा, सारा प्राइम मिनिस्टर बनाएगा उसको। तुमने तो बेड़ा गर्क किया है, फौज के कदर और कीमत और इज्जत और वकार का बेड़ा गर्क किया है। कहता है मैं कॉल दूंगा। मैंने कहा कॉल तुम दोगे? हकीम सनाउल्लाह फिर इंतजार में बैठा हुआ है। जी तो अच्छी बात यह है कि इदारों के तकद्दुस और इदारों को मजबूत करने का ख्याल मौलाना को भी आ गया, जो कहते थे कि हम तुम्हारा वो हाल करेंगे
جو افغانستان میں افغان لوگوں نے امریکی فوج کا کیا ہے، یہ بیان کس کا تھا؟ تو یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں ہم بھولے نہیں ہیں مولانا صاحب، اور آپ اب ظاہری بات ہے جتنے مرضی معاملات کریں، جتنی مرضی چیزیں کریں، مذہبی ٹھگ بھی آپ ہیں اور سیاسی دہشت گرد بھی آپ ہیں۔ پھر انہوں نے جو بات کہی کہ اب عمران خان کی حکومت کبھی نہیں آئے گی، پتہ نہیں انہیں یہ کس نے بات کہہ دی۔ تاریخ گواہ ہے کہ کسی بھی سیاسی رہنما کے بارے میں یہ دعویٰ کبھی بھی درست ثابت نہیں ہوا، اور اس سارے معاملے کے اندر مولانا کو عمران ریاض نے جوابی ٹویٹ بھی کیا کہ علی امین گنڈا پور کا چیلنج ابھی تک مولانا کی مصیبت بنا ہوا ہے، اور ڈی آئی خان سے جیتنا گنڈا پور نے فی الحال مولانا کے لیے خواب بنا دیا ہے۔ تو عمران خان دوبارہ اقتدار میں آئیں یا نہ آئیں، آپ ایک کام کریں، آپ جیت کر دکھا دیں۔ دوسری جانب ہمارے وزیر اعظم ایس سی او میں جھنڈے گاڑنے کے بعد ملکہ کی آخری رسومات میں شرکت کے بعد جائیں گے نیو یارک، وہاں پر اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب ہوگا۔ بہت بڑے بوٹس ہیں، خان صاحب کے بوٹس نہیں فل کر پائیں گے، یہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، یہ ان کا 1% بھی نہیں کر سکیں گے۔ لیکن لندن میں جو چیز امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ان کی بڑے بھائی سے ملاقات ہوئی ہے۔ اظہر صدیق جو کہ سینئر ایڈوکیٹ ہیں، ان کی قانونی رائے بڑی اہم ہوتی ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے آئین کے تحت اشتہاری کو پناہ، سہولت اور رابطہ کرنا جرم ہے، یعنی کہ آپ اشتہاری کو جو مفرور ہو اسے پناہ نہیں دے سکتے، اسے سہولت فراہم نہیں کر سکتے، اس کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ اس کا کچھ کر نہیں رہے۔ ایک شہری جو پاکستان کا ہے، اور اس جرم کا مرتکب کون ہو رہے ہیں؟ ہمارے اپنے وزیر اعظم صاحب، اور ہمارے وزیر اعظم جو امپورٹڈ وزیر اعظم ہیں، ان کی پاکستانی عدالت سے اشتہاری اور مفرور قرار نواز شریف جو ہیں ان سے اہم ملاقات اور امور ریاست پر بھی جو مشاورت چل رہی ہے، یہ ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہوگا۔ فواد چودھری نے بھی یہ بات کہی، فواد چودھری نے یہ کہا کہ ادارے کو بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا ایک مفرور اشتہاری جس سے رابطہ کرنا، جسے سہولت دینا بھی آئین پاکستان اجازت نہیں دیتا، کیا وہ فیصلہ کرے گا ادارے کے آرمی چیف کا؟ ایک ایٹمی ملک کے آرمی چیف کی تعیناتی کے لیے پاکستان کا وزیر اعظم لندن میں جس شخص سے مشورہ کرنے گیا ہے، وہ ظاہری بات ہے مفرور اور اشتہاری تو ہے ہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ان کے اپنے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ ان کے دماغ کی شریانیں بھی بند ہیں، پلیٹس بھی کم ہیں، بہت زیادہ بیمار ہیں۔ اللہ انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے اور وہ جلد از جلد وطن واپس لوٹیں۔ خان صاحب نے جو ان کے لیے انتظامات کیے ہیں، وہ انتظامات ورنہ دھرے کے دھرے رہ جائیں گے۔ خیر، اس سب میں نواز گروپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ ایک ڈیل ہو چکی ہے، اس لیے وہ جنرل فیض حمید کو ایک مرتبہ پھر نشانے پر لا چکے ہیں۔ جنرل فیض حمید کو رگڑا جا رہا ہے، جنرل فیض حمید پر حملے کیے جا رہے ہیں، اور عمران خان کے بارے میں یہ کہتے ہیں اور پوچھتے ہیں کیا فوج میں کوئی ایسا جنرل بھی ہے جو کم محب وطن ہے؟ تو الزام تو یہ بھی ایسا ہی لگا رہے ہیں، اس پر تقریریں ان کی بیان بھی نہیں ہو رہی۔ آپ کا وزیر دفاع یہ بات کر دیتا ہے، اور یہ امتحان ہے مقتدر حلقوں کے لیے۔ آپ کا وزیر دفاع جب کہتا ہے کہ عمران خان اپنی پسند کا بندہ لا رہا ہے، عمران خان اپنا بندہ لا رہا ہے، تو وہ کس کے لیے کہہ رہا ہے؟ وہ کیا ان ٹاپ 5 جنرلز میں سے کسی ایک کے لیے کہہ رہا ہے؟ تو یہ بھی بیان اتنا ہی خطرناک ہے، یہ بھی اتنی ہی بڑی ایکوزیشن ہے۔ ظاہری بات ہے خان صاحب کے بیان پر رد عمل آیا تھا، تو اس بیان پر بھی رد عمل پاکستان تحریک انصاف کا مطالبہ ہے کہ آنا چاہیے۔ اس پر کیوں جذبات نہیں بھٹکتے اور غم و غصہ نہیں پایا جا رہا؟ تو یہ ساری کی ساری چیزیں ایک جانب امتحان بنی ہوئی ہیں، وہیں دوسری جانب بیک ڈور رابطوں سے بہت سے معاملات پر سیاسی ڈیڈ لاک ختم کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ عمران خان قطعاً یہ نہیں کہہ رہا کہ میری مرضی کا آرمی چیف لگاؤ، عمران خان کہہ رہا ہے کہ مینڈیٹ لاؤ، انتخابات کراؤ، 85 سیٹوں والا جو ہے وہ آرمی چیف لگا دے، اور جو سب سے زیادہ مینڈیٹ والی جماعت ہے وہ باہر رہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو عمران خان کا مطالبہ بڑا واضح ہے، عمران خان کا مطالبہ بڑا سمپل ہے۔ عمران خان کوئی ڈیل نہیں کر رہا کہ میں اسے لگاؤں یا اسے لگاؤں، وہ سمپل کہہ رہا ہے کہ مینڈیٹ لائے شہباز شریف، 100 بسم اللہ 10 دفعہ آرمی چیف لگائے، لیکن مینڈیٹ لے کر فری اینڈ فیئر الیکشنز کے ذریعے معاملہ ہو تو ہی یہ چیزیں کلیئر ہوں گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔